خیر ہے نا، مجھے دے دو. نہیں یہ میرے ہو گئے. نہیں میں لے جاتی ہوں گھر. وہ میرا چھوٹا ہے نا، اس کو بہت اچھے لگتے ہیں نا. چھوٹا سا ابراہیم نام ہے اس کا، میں اس کو دے دیتی ہوں. ٹھیک ہے نا؟ لے جاؤں؟ لے جاتی ہوں میں. پلیز دو گے. میں لے جاتی ہوں نا یار. نہیں نہیں دو گے. مجھے یہ اپنے چھوٹے کو چاہیے نا. نہیں دو گے واپس. میں گئی. اچھا خدا حافظ. دو گے. دو گے. تو آپ نے کیا کرنا ہے اس کا؟ نہیں آپ نے کرنا کیا ہے؟ دو. یہ میں اپنے چھوٹے کو بات سنی زکی بھائی، یہ میں لے کے جا رہی ہوں. جاؤ. کیا ہوا؟ تو یہ میں لے جاتی ہوں نا. دیکھو یہ مجھے، میرے وہ چھوٹا ہے نا، وہ رو رہا ہے، وہ کہہ رہے یہ مجھے دے دو. نہیں دوں گا. تو آپ اس کا کیا کرو گے؟ یہ میں گھر میں لے جاؤں. تو گھر میں جا کے اس کا کرنا کیا ہے؟ میں زکی بھائی میں گئی. اچھا خدا حافظ. کیا ہوا احمد؟ میں یہ لے جاتی ہوں نا پلیز. مجھے غصہ لگ رہا ہے. مائی گڈنس. دیکھیے بھائی پلیز آپ اس کو دوسرا خرید کے دے دیں، یہ میں لے جا رہی ہوں. ٹھیک ہے نا؟ اوکے تھینک یو. بائے بائے. اللہ حافظ. آپ غصہ کیوں کر رہے ہو احمد؟ دو گے. دو. آپ کو ایک دے دیتی ہوں. ایک دو. ایک نہیں دو. تو وہ میرا چھوٹا دیکھو کتنا رو رہے وہ. اچھا اچھا میں لے لو بس. یہ میں یہ کس کو لے لوں؟ خیر مجھے دے. میں آپ کی فرینڈ ہوں نا. نہیں نہیں. اچھا یہ میں لے جاتی ہوں. ٹھیک ہے یہ لے جاؤں. یہ لے جاؤ. یہ لے جاؤں. یہ اچھی نہیں لگی. اب یہ مجھے نہیں ہے پسند نا. نہیں یہ میں یہ کس کو لے لوں. خیر ہے نا احمد. میں دیکھو آپ کے مطلب آپ کو میں اس کے بدلے نا ایک اور اچھا سا خرید کے دے دیتی ہوں. نہیں یہ احمد کے. آ جاؤ احمد بیٹا. آ جاؤ آ جاؤ. بہت اچھی کلیپنگ ہونی چاہیے. فٹمینیا کی طرف سے یہ ہمارے احمد شاہ کے لیے پیارے پیارے گفٹ ہے جی. اچھا